औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे। पिछली वीडियो में हमने आपके सिलेबस की नज़्म जो थी, नज़्म नंबर 4 दुआ की तशरीह के 5 अशार की तशरीह की थी। इस वीडियो में हम आपके जो है अगले 6 अशार उसकी तशरीह करेंगे। उम्मीद है आप लोगों को उसकी तशरीह समझ में आ गई होगी। मैं बार बार आप लोगों को यही कहती हूँ कि आप लोगों ने तशरीह से पहले उसके मुश्किल अल्फाज लाजमी याद करने हैं, क्योंकि अगर आपको मुश्किल अल्फाज आ जाते हैं तो आपके लिए तशरीह करना कोई मुश्किल नहीं रहता। तो इसमें भी अब हम जो है इसके शेर नंबर 6 की तशरीह शुरू करेंगे। तो जिस तरह मैं आपको पहले भी बताती हूँ कि जो भी हम शेर की तशरीह शुरू करते हैं तो हम पहले उसके अल्फाज के मानी याद कर लेते हैं और उसके बाद हम उसकी तशरीह शुरू करते हैं। लेकिन तशरीह शुरू करने से पहले जो है हम अल्लामा इकबाल का जो है यहाँ किसी भी जो शायर ने जो नज़्म लिखी होती है या गज़ल लिखी होती है हम उस शायर का तारुफ लिखते हैं। तो इस भी जो शेर नंबर 6 है इससे पहले भी हम अल्लामा इकबाल का जो हमने पहले जो किया था शेर नंबर 1 में हम जो उनका तारुफ किया था कि अल्लामा इकबाल हमारे कौमी शायर हैं। उन्होंने उर्दू और फ़ारसी में पुर असर और वलवला अंगेज़ शायरी की। उन्होंने अपनी शायरी के ज़रिए मिल्लत इस्लामिया के मुर्दा जिस्म में ज़िंदगी की लहर दौड़ा दी। उन्होंने अपनी असर अंगेज़ शायरी से मुल्क व कौम की इस्लाह की और आलम इस्लाम को ख्वाब गफलत से जगाया। तो ये जो नज़्म है दुआ, जो आपकी ये नज़्म है, ये अल्लामा इकबाल ने उस वक्त लिखी थी जब वो 1932 में गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए लंदन गए थे। तो वहाँ से फारिग होने के बाद उन्होंने हस्पानिया का दौरा किया था। तो मुसलमान सलातीन ने यानी जो बादशाह थे उन्होंने कुर्तबा को अपना दारुल हुकूमत करार दिया था। दारुल हुकूमत होता है कैपिटल सिटी जो होता है। तो ये जो नज़्म है अल्लामा इकबाल ने कुर्तबा की जामे मस्जिद में बैठ कर लिखी थी। ये मस्जिद मुसलमानों के जवाल के बाद ईसाइयों ने अपने गिरजाघर यानी चर्च में तब्दील कर दी थी। तो इस अलमिये के साथ इकबाल की नज़में जगह जगह मिलते हैं, यानी उनको जो दुख हुआ, तकलीफ़ हुई, तो उसको उन्होंने अपनी नज़्म की सूरत में लिख दिया। तो इसमें देखें आप शेर नंबर 6 देखें। तुझसे मेरी ज़िंदगी सोज़ो तबो दर्दो दाग, तू ही मेरी आरज़ू, तू ही मेरी जुस्तजू। सोज का मतलब होता है दर्द, तब यानी हरारत, जैसे बुखार होता है, हरारत होती है। दाग निशान या जख्म, जुस्तजू तलाश। तो इसमें देखें शायर अपनी रूहानी कैफियत और इश्क हकीकी को बयान कर रहे हैं। इश्क हकीकी यानी अल्लाह ताला से इश्क। शायर कहते हैं कि ए अल्लाह, अगरचे मेरी ज़िंदगी में बहुत मुश्किल हालात हैं, लेकिन मेरी ज़िंदगी जो है वो सोज़ो दर्द के अलावा भी पुर रौनक है। यानी मेरी ज़िंदगी नूर से भरपूर है। मुसीबत भी मेरे लिए रूह फ़ज़ा हो गई है। तेरी आरज़ू मेरी रहनुमा हो गई है। ए अल्लाह, तू मेरे दिल में हमेशा रहता है। जब मुझ पर कोई मुश्किल हालात आ जाते हैं तो अल्लाह के ज़िक्र से मेरे दिल को सुकून मिलता है। शायर अल्लाह ताला की मोहब्बत के तालिब हैं। हर वो शख्स जो ज़िक्र खुदा में मगन हो जाता है तो मोहब्बत से सरशार हर शख्स को अल्लाह अपनी मोहब्बत फ्राहम करते हैं। इकबाल कहते हैं कि ए अल्लाह, ये जो आप देख रहे हैं नज़्म का नाम ही दुआ है, तो इसमें हर शेर में अल्लाह ताला से शायर जो है वो दुआ ही कर रहे हैं कि कहते हैं ए अल्लाह, तू ही मेरे इश्क में आरज़ू बनकर बसा हुआ है और यही जज्बे जुस्तजू की वजह बन जाता है। मेरी आरज़ू है कि मैं तेरी मार्फत को पा सकूँ। मार्फत होता है पहचान, यानी मैं तुझे पहचान सकूँ। यहाँ देखें ये अल्लामा इकबाल ही का शेर है, इसको आपने हवाले शेर में लिखना है। कभी ए हकीकत मुंतज़िर नज़र आ लबासे मजाज में कि हज़ारों सजदे तड़प रहे हैं तेरी जबीने बेनियाज में। ये आपने लाजमी इसके साथ शेर लिखना है। अब हम शेर नंबर 7 देखते हैं। शेर नंबर 7 है, पास अगर तू नहीं शहर है वीरान तमाम, तू है तो आबाद हैं उजड़े हुए काहो कू। वीरान का मतलब होता है उजड़ा हुआ, तबाह। उजड़े यानी वीरान, बेरोनक। काहो कू यानी महल जो होते हैं, आलीशान जो इमारतें होती हैं। अब इसमें भी आपने तशरीह से पहले जो है अल्लामा इकबाल का तारुफ लिख देना है और ये बताना है कि ये उन्होंने जो नज़्म दुआ है इसका पस मंज़र क्या है, ये उन्होंने कहाँ बैठ कर लिखी, वो सारा बता के फिर आप इसकी तशरीह देखेंगे। शायर कहते हैं कि ए आका, यानी अल्लाह ताला से मुखातिब होकर कह रहे हैं कि तेरे ज़िक्र ही इस जहाँ को रौनक मिलती है, यानी इस दुनिया को। जहाँ तेरा जिक्र किया जाता है वो जगह आबाद और ज़िंदगी से भरपूर लगती हैं। इसी तरह जब दिल तेरे जिक्र में मगन रहे तो आबाद रहता है और इत्मीनान हासिल करता है। कुरान पाक में भी है, आयत का तर्जुमा है, और बेशक खुदा के जिक्र से ही दिलों को सुकून मिलता है। इसके बरक्स जो दिल या
محفل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل رہے تو وہ اجڑے ہوئے چمن میں تبدیل ہو جاتی ہے، چمن باغ یعنی جو اجڑ چکا ہوتا ہے۔ تو تیری یاد کے بغیر ہر طرف ویرانی ہی ویرانی نظر آتی ہے۔ تو شاید یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اللہ کے ذکر سے کبھی غافل نہ ہو، غافل خدا کی یاد میں مت بھول ذہن ہار، اپنے تئیں بھلا دے اگر بھلا سکے، کہ خدا کی یاد میں اپنے آپ کو گم کر دے اور فخر و غرور نہ کر کے اس کی خوشی مانگ۔ شاعر کہتے ہیں کہ اے اللہ، جب تیری قدرت کا احساس ہوتا ہے تو اجڑے ہوئے محلات اور سنسان جو گلی کوچے ہیں وہ بھی آباد اور روشن نظر آتے ہیں۔ اب شعر نمبر 8 دیکھیں۔ پھر وہ شراب کہن مجھ کو عطا کر کے میں ڈھونڈ رہا ہوں اسے توڑ کے جام و سبو۔ شراب کہن ہوتا ہے پرانی شراب، جام ہوتا ہے وہ پیالہ جو شراب پینے کا برتن ہوتا ہے، سبو بھی سراہی کو کہتے ہیں، یہ بھی ایک جگ نما ہوتا ہے جس کا لمبا سا منہ ہوتا ہے سراہی۔ اس میں بھی پہلے آپ علامہ اقبال کا تعارف لکھ کے پھر آپ بتائیں گے کہ علامہ اقبال اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اے اللہ، تیری ذات کو پانے کے لیے ہم نے دنیا کے تمام رسم و رواج چھوڑ دیے۔ انہوں نے جدید تہذیب کے تمام لوازمات سے قطع تعلق کر لیا ہے۔ وہ اللہ سے فریاد کر رہے ہیں کہ اے اللہ پاک، تو اپنا قرب عطا کر دے، مجھے وہی جذب عشق سے نواز دے جو میرے اسلاف کا ورثہ ہے۔ اسلاف کہتے ہیں جو ہمارے بزرگ تھے، جو ہمارے آباء و اجداد تھے، کہ ان سے جو ہمیں وراثت میں چیزیں ملیں۔ یہاں بھی حوالے شعر میں وہی آپ شعر لکھیں گے جو ہم نے پہلے کیا تھا کہ کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں تیرے جبین بے نیاز میں۔ شاعر کہتے ہیں کہ میں سب کچھ چھوڑ کر عشق الہی میں جذب ہو چکا ہوں، اے اللہ اب تو اپنی محبت کی شراب مجھے عطا کر دے۔ شاعر اللہ کی تلاش میں مصروف ہیں، گویا شاعر اللہ کی معرفت حاصل کرنے کی جستجو کر کے اپنی ذات کو مزید روحانی کیفیت سے سرشار کر کے نکھرنا چاہتے ہیں۔ شعر دیکھیں۔ اللہ سے عرفان تجلی کی دعا مانگ، اے ذوق نظر اور ذرا اور نکھر جا۔ شعر نمبر 9 دیکھیں۔ چشم کرم ساقیہ دیر سے ہیں منتظر، جلوتیوں کے سبو خلوتیوں کے کدو۔ سبو کہتے ہیں سراہی کو، چشم کرم یعنی مہربانی یا عنایت کی جو نظر ہوتی ہے، ساقیہ کہتے ہیں شراب پلانے والے کو، جلوت وہ جگہ ہوتی ہے جہاں تنہائی نہیں ہوتی یعنی شور شرابہ سب لوگ ہوتے ہیں، اور خلوت ہوتا ہے تنہائی، قدو یعنی سراہی یا پیالہ۔ تو پہلے آپ نے شاعر کا تعارف لکھ کے پھر کہنا ہے کہ یہ شعر بھی اپنے موضوع کے اعتبار سے پچھلے شعر کا تسلسل ہے، یعنی جو پچھلے شعر میں شاعر نے بات کی ہے یہ اسی بات کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ اس میں اللہ تعالیٰ سے دعا کی گئی ہے کہ اے اللہ تیری نظر کرم کے طلبگار ہیں ہم، ہر کوئی چاہے وہ لوگ جو درویش صفت ہیں یا وہ لوگ جو گناہ گار ہیں، امیر ہیں یا غریب ہیں، الغرض ہر طبقے کا انسان تیری معرفت کو پا لینا چاہتا ہے، یعنی اللہ پاک کو پہچان لینا چاہتا ہے، کیونکہ تیری ذات بلند و بالا ہے، تو سب کو سننے والا ہے، ہر انسان چاہتا ہے کہ تو اس سے راضی رہے، اس پر رحم کرے، کیونکہ تیرے رحم کے بغیر ہر شخص بے بس ہے۔ جب تک ہم پر تیرے کرم کی نوازشیں نہیں ہوں گی تب تک ہم بے چین رہیں گے۔ شاعر اللہ تعالیٰ سے فریاد کر رہے ہیں کہ اے اللہ تعالیٰ مجھے اپنی محبت عطا کر۔ عشق حقیقی میں سرشار شاعر کہتے ہیں کہ اس دنیا کے انسان اللہ کی نظر کرم کے محتاج ہیں، اس لیے اے اللہ ان لاچاروں اور بے بسوں پر اپنی عنایت کر اور اپنی نعمتوں کی بارش سے نواز۔ شعر دیکھیں۔ پہنچتا ہے ہر ایک مہکش کے آگے دور جام اس کا، کسی کو تشنے لب رکھتا نہیں لطف عام اس کا۔ شعر نمبر 10 دیکھیں۔ تیری خدائی سے ہے میرے جنوں کو گلا، اپنے لیے لا مقام میرے لیے 400۔ جنون کیا ہوتا ہے؟ کسی چیز کی حد سے زیادہ جو دھن ہوتی ہے، دیوانہ پن جو ہوتا ہے۔ گلا ہوتا ہے شکوہ شکایت، لا مقام خدا کا عرش، 400 چاروں طرف۔ اب اس میں دیکھیں کہ شاعر علامہ اقبال کا لہجہ جو ہے وہ قدر تبدیل ہو گیا ہے۔ یہاں وہ مالک حقیقی سے گلہ کریں، یعنی اللہ تعالیٰ سے وہ شکوہ کریں، شکایت کریں کہ اے اللہ تیری ذات تو لا مکان ہے، یعنی اس کی کوئی حد نہیں ہے، یعنی تیرے لیے تو کوئی حد نہیں ہے، پر اے میرے مالک یہ دنیا جس میں تو نے انسان کو اپنا خلیفہ بنا کر بھیجا ہے وہ چاروں طرف سے گھری ہوئی ہے، یعنی اے رب تو نے ہمیں اس مختصر کائنات کے علاقے تک محدود کر دیا ہے۔ دراصل شاید اس دنیا کے محدود ہونے پر شکوہ کریں، وہ کہتے ہیں کہ اے اللہ تیری تو افلاک و کائنات پر حکمرانی، افلاک فلک کی جمع یعنی آسمانوں، لیکن مجھ جیسے ناچیز اس دنیا میں بے اختیار بھیجے گئے ہیں۔ گویا شاید دنیاوی مشکلات پر شکوہ کر رہے ہیں
کہ انسان اس دنیا میں بے اختیار ہونے کی وجہ سے بہت سے امتحانات اور مشکل حالات سے گزرتا ہے، الغرض اس دنیا میں مصائب اور آزمائشوں سے گزرنے کی وجہ سے شاعر کی زبان پر شکوہ نظر آتا ہے۔ شعر دیکھیں، تیرے آزاد بندوں کی نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا، یہاں مرنے کی پابندی وہاں جینے کی پابندی۔ اب اس نظم کا آخری شعر ہے، شعر نمبر 11۔ فلسفہ و شعر کی اور حقیقت ہے کیا، حرف تمنا جسے کہہ نہ سکیں رو برو۔ فلسفہ ہوتا ہے حقیقت، علم و حکمت۔ حرف تمنا وہ لفظ جس میں تمنا کا اظہار پایا جائے، رو برو آمنے سامنے۔ اب یہاں اس شعر کی تشریح میں دیکھیں کہ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ فلسفہ اور شعر کی تعریف مختصراً اتنی ہی ہے کہ ان کی وساطت سے اپنی دلی تمنا کا اظہار کھل کر نہیں کیا جا سکتا، بلکہ یہاں بھی علامتوں کا سہارا لیا جاتا ہے۔ عام مشاہدہ ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید شعر و شاعری سے ایک شاعر کھل کر اپنے جذبات و احساسات کا تذکرہ کرتا ہے، حالانکہ اس کے برعکس ہوتا ہے، کیونکہ شعر و شاعری میں وزن، بحر، ردیف اور قافیہ وغیرہ کا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ تو اس کا شعر دیکھیں، خاموش اے دل بھری محفل میں چلانا نہیں اچھا، ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں۔ اگر اس شعر کو وسیع معنوں میں دیکھیں تو معلوم ہوتا ہے کہ اس میں بہت گہرا پیغام پوشیدہ ہے، یعنی اگر یہ دنیا ایک فلسفہ اور شعر کی مانند ہے تو انسان اس دنیا کا شاعر ہے۔ اسے اس دنیا میں توازن برقرار رکھنے کے لیے اپنے احساسات و جذبات کو چھپانا پڑتا ہے، وہ مکمل طور پر کھل کر کبھی بھی اپنے حالات و واقعات کو کسی کو نہیں بتا سکتا۔ تو یہ آپ لوگوں کی اس نظم کے جو ہیں 11 اشعار تھے جس کی ہم نے تشریح کی ہے۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ یہ کوئی اتنی مشکل تشریح نہیں ہے، دعا کی صورت میں اللہ پاک سے جو ہے فریاد کر رہے ہیں شاعر، تو آپ لوگوں نے اس کو سمجھ کے پڑھنا ہے تاکہ آپ لوگوں کو آسانی سے یہ سمجھ آ جائے اور آپ لوگ خود سے بھی اس کو لکھ سکیں۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ ساری تشریحات سمجھ آ گئی ہوں گی۔ آپ میری ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ شکریہ۔